बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। किसी गांव में एक दीन कुम्हार होता था जिसकी सिर्फ एक ही बेटी थी। जन्नत उसका नाम था। बेटा कोई नहीं था। बीवी फौत हो गई थी। दोनों बाप बेटी एक दूसरे के सहारे जी रहे थे। जन्नत बहुत खूबसूरत थी मगर गरीब थी, इसलिए उसकी खूबसूरती उसके बाप के लिए वबाले जान बनी रहती थी। पहले वो किसी और गांव में रहते थे। वहाँ गांव के चंद लफंगे जन्नत के पीछे पड़ गए थे। कुछ अरसा तो बेचारा दीन जैसे तैसे दिन गुजार रहा था, मगर फिर एक दिन 4 लोग उसके घर की दीवार फलांग कर अंदर आए। वो आए तो जन्नत को उठाने थे, मगर जन्नत की किस्मत अच्छी थी कि वो उस दिन अपने चचा के घर ही सो गई थी। उसके चचा की बेटी की 2 दिन बाद शादी थी और इसी सिलसिले में वो वहाँ गई हुई थी। उसकी चची ने वापस ना आने दिया। ये भी अच्छा ही हुआ था, वरना पता नहीं उसके साथ क्या होता। उसके बाद दीन कुमार की हिम्मत जवाब दे गई। उसने अपना सामान उठाया और बेटी को लेकर दूसरे गांव चला गया। यहाँ भी कुछ हवस परस्तों की नज़रें जन्नत पे पड़ी थी, मगर दीवार फलांगने की जुर्रत किसी ने नहीं की थी। गरीब की खूबसूरती पे नज़र तो सबकी होती है, मगर सिर्फ हवस की हद तक। उसे अपनी इज्जत बनाने को हर आदमी अपनी बेइज्जती समझता है। यही कुछ जन्नत के साथ भी था। उससे प्यार के दावेदार तो बहुत थे, मगर उससे शादी का हौसला किसी में नहीं था। हम लोग हवस पूरी करनी हो तो ना किसी का मजहब देखते हैं, ना जात, ना रंग, ना नस्ल, मगर बात किसी को अपनाने की आ जाए तो हमारी जात ऊंची हो जाती है दूसरों से। जन्नत को अपनी खूबसूरती का एहसास भी था और लोगों की हवस का भी। उसने खुद को अपनी जात में समेट लिया था। वो सिर्फ 2-4 जमातें पढ़ी थी और कुरान पाक पढ़ाती थी। यही उसकी तालीम थी। वो सिर्फ 2-4 जमातें पढ़ी थी और कुरान पाक पढ़ा था, बस यही उसकी तालीम थी। वो सारा दिन घर में अकेली होती थी। उसने गांव के बच्चों को कुरान पढ़ाना शुरू कर दिया। गांव में मदरसा तो वैसे भी कोई था नहीं। लोग कुरान पढ़ाने के लिए अपने बच्चों को मस्जिद या किसी घर भेजते थे। जन्नत ने कुरान पढ़ाना शुरू किया तो उसके पास बच्चों की लाइन लग गई। एक तो वो औरत जात थी, दूसरा उसे कुछ देना नहीं पड़ता था, इसलिए लोगों के ज़्यादातर बच्चे उसके पास आने लगे। अब इसके पास रौनक लग गई थी। कुरान पाक पढ़ाने के लिए उसने सुबह और शाम का वक्त मुकर्रर कर रखा था। दीन कुमार भी बहुत खुश था कि उसकी बेटी एक नेक काम कर रही है और घर में भी रौनक हो गई है। जन्नत की उम्र 24 साल हो गई थी। उसका बाप उसके लिए कई साल से रिश्ते देख रहा था। जन्नत के रिश्ते तो बहुत आए थे, मगर ऐसा कोई भी नहीं आया था जो उसको उसकी गुर्बत समेत अपना लेता। जो भी आए थे जन्नत सबको पसंद आई थी, मगर उसकी गुर्बत उनको नहीं भाई थी, सो वो इनकार कर देते। कोई भी ऐसा नहीं था जो जहेज की लानत अपने मुंह पर ना मलना चाहता हो। हर कोई घर के हालात देखकर अंदाजा लगा लेता था कि इन्हें यहाँ से सिवाय लड़की के कुछ नहीं मिलेगा। जन्नत के बाप को इसकी शादी की फिक्र खाए जा रही थी, मगर वो बेचारा करता भी तो क्या। गांव के चंद खाते पीते घरों से उसने दबे लफ्जों में अपनी मजबूरी का सवाल किया था, मगर उसकी सुनवाई नहीं हुई थी। उसको ये कहकर टाल दिया जाता कि देखते हैं चचा, क्या हो सकता है तेरे लिए, हमारे तो अपने खर्चे बहुत हैं।
उन्हीं घरों में एक घर चौधरी अकरम का भी था। चौधरी अकरम उस वक्त रिटायर्ड नहीं हुआ था। पैसों की कमी तो नहीं थी, मगर उसे खतरा था अगर दीन कुम्हार की मदद कर दी तो गांव के और गरीब लोग उसके घर का रास्ता ना देख लें। अगर मदद खामोशी से कर दी गई तो फिर गांव वालों को चौधरी की सखावत का पता नहीं चलेगा। क्या फायदा ऐसी मदद का जिससे लोगों को पता ही ना चले कि चौधरी कितना बड़ा और सखी आदमी है। इसी कश्मकश में जन्नत ने अपनी उम्र की 24 बहारें देख ली थी। इससे बाप की फिक्र देखी नहीं जाती थी। अपने बाप को यूं अपनी शादी की फिक्र में घुलते देखकर कभी कभी वो सोचती थी काश वो पैदा ही ना होती। दीन चचा अब बीमार रहने लगा था और उसकी बीमारी की वजह से उसकी बढ़ती उम्र से ज़्यादा उसकी बेटी की बढ़ती उम्र की फिक्र थी, जो उसे अंदर ही अंदर खाए जा रही थी। वो मरने से पहले अपनी बेटी का आसरा देखना चाहता था, जो उसके बाद उसका ख्याल रख सके और उसका मुहाफिज हो। और बाप के बाद बेटी का सबसे बड़ा मुहाफिज उसका शौहर ही होता है। अल्लाह ताला सबसे बड़ा मुहाफिज है। बेशक दीन चचा की ये सोच उसकी हिम्मत नहीं टूटने देती थी। जन्नत गांव में कुरान वाली बाजी मशहूर हो चुकी थी। फिर एक दिन करीब के गांव से खाते पीते घर से एक रिश्ता आया। लड़के की दूसरी शादी थी। पहली बीवी को तलाक दे चुका था और उन लोगों ने तलाक की वजह यह बताई थी कि पहली बीवी गरीब घर से थी। वो अपने मायके वालों को नवाजती रहती थी। ससुराल से जो कुछ भी उसके हाथ लगता अपने माँ बाप के घर दे आती। मना करने पर उसने तलाक का मुतालबा कर दिया था। सिवाय लड़की के उनका कोई मुतालबा नहीं था। उनको जहेज नहीं चाहिए था, बस एक अच्छी लड़की की तलाश थी जो जन्नत की सूरत में उनको मिल गई थी। दीन चचा को ये रिश्ता पसंद नहीं था। उसने जन्नत से कहा कि दी रानी, मुझे ये लोग अच्छे नहीं लगे। उसका इरादा उन लोगों को जवाब देने का था, मगर जन्नत ने मना कर दिया। उसने अपने बाप से कहा कि अब्बा, ये लोग लालची नहीं है, जहेज भी नहीं मांगा। लड़के की दूसरी शादी है तो क्या हुआ, पहली बीवी को तो तलाक दे दी है, फिर क्यों इनकार करना। मगर असल बात यह थी कि जन्नत से अब और अपने बाप का इसकी शादी की फिक्र में घुलना देखा नहीं जाता था। इसलिए उसने अपने बाप से यह कह दिया था कि वो इस रिश्ते से इनकार ना करे। यानी एक बार फिर एक गरीब बाप की बेटी के ख्वाब हार गए थे। गुर्बत हार गई थी और अजल से यही होता आ रहा है। गरीबी में ख्वाब खरीदने की शक्कत ना रखने वाली मजबूर बाप की बेटियां बाप को अपनी शादी की फिक्र में गुलता देख कर या तो खुदकुशी कर लेती हैं या फिर जन्नत की तरह कोई रहम खा ले तो उनके पल्ले बंध जाती हैं। सोचे समझे और जाने बगैर वो कौन है, कैसे हैं। जन्नत के इसरार पर उसके बाप ने ना चाहते हुए भी हाँ कर दी। कुछ दिन बाद वो लोग सादगी से निकाह करके उसे अपने घर ले गए। चचा दीन अकेला रह गया था, मगर उसे अपने अकेले होने का गम नहीं था। उसे इस बात की खुशी थी कि उसके मरने के बाद जन्नत अकेली नहीं होगी। शादी के कुछ दिन तक तो इन्होंने जन्नत को हाथों पे उठाए रखा। उसके नाज नखरे उठाए गए। जन्नत को सख्ती से ताकीद की गई थी कि अड़ोस पड़ोस की औरतों से घुलने मिलने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। ये औरतें उसके कान भरकर उसका घर तोड़वा देंगी। गांव से कोई भी औरत अगर जन्नत से मिलने आती तो उसकी सास या ननद में से एक उसके पास ज़रूर मौजूद रहती थी जब तक कि वो औरत चली ना जाती। फिर कुछ अरसे बाद जन्नत के ससुरालियों ने अपने रंग दिखाना शुरू कर दिए। जन्नत के शौहर के अलावा उसकी 2 कुंवारी नंदे, एक देवर और सास उसके साथ रहती थीं। उन सब का काम और फरमाइशें पूरी करना जन्नत पे गोया फर्ज था। वो जितनी भी थकी होती
مگر کسی کو انکار نہیں کرتی تھی اور نہ کر سکتی تھی۔ اس کا شوہر صبح دکان پہ چلا جاتا اور شام کو ہی واپس آتا۔ جنت نے دبی زبان میں ایک دو بار اسے سنانے کی کوشش کی کہ گھر میں سے کوئی اس کا ہاتھ نہیں بٹاتا، وہ تھک جاتی ہے، مگر اس کے شوہر پہ کوئی اثر نہ ہوا۔ الٹا وہ اسے تاکید کرتا کہ میری ماں بہنوں کا خیال رکھا کریں۔ جنت کو اتنا تو اندازہ ہو ہی گیا تھا کہ گھر میں اس کی ساس کی حکومت ہے اور جنت کے شوہر اور دیور کی مجال نہ تھی کہ گھر میں چوں چاں کر سکیں۔ البتہ اس کی نندوں کو ماں کا آشیرواد حاصل تھا، وہ جو چاہتی کرتی، جہاں جانا چاہتی جا سکتی تھیں، انہیں کوئی روک ٹوک نہ تھی۔ گاؤں میں رہ کر بھی اس کی نندوں کی یہی کوشش ہوتی تھی کہ وہ شہر کی ماڈرن لڑکیاں نظر آئیں، گاؤں کی دوسری لڑکیوں سے ممتاز نظر آنے کا خبر تھا۔ اس کے لیے وہ ہر وہ طریقہ اپناتی جس سے وہ گاؤں کی پینڈو لڑکیاں نہ لگیں۔ پھر ایک دن کسی بھلی مانس عورت کے ذریعے اس کی ساس اور نندوں کی غیر موجودگی میں اس پر یہ انکشاف ہوا کہ جنت کے شوہر کلیم نے اپنی پہلی بیوی کو ماں بہنوں کے کہنے پر صرف اس لیے طلاق دے دی تھی کہ اس نے دوسری بیٹی پیدا کرنے کا ناقابل معافی جرم کیا تھا اور کسی پیچیدگی کی وجہ سے وہ اب ماں نہیں بن سکتی تھی۔ اس کے شوہر کی پہلی بیوی سے 2 بیٹیاں ہیں۔ یہ خبر جنت کے لیے حیرت کا باعث تھی، ورنہ وہ تو آج تک یہی سمجھتی تھی کہ شادی کے کچھ مہینوں بعد ہی طلاق ہو گئی تھی اور پہلی بیوی کے کوئی اولاد نہ تھی۔ اس کے سسرال والوں نے اولاد کا تو ذکر کیا ہی نہیں تھا۔ جنت کبھی کبھی اپنے باپ سے ملنے چلی جاتی تھی، مگر وہاں رہنے کی اجازت نہ تھی، کیونکہ پھر گھر کے کام کون کرتا۔ اس نے اپنے باپ سے کبھی سسرال کی کوئی بات نہیں کی تھی۔ اس کا باپ سمجھتا تھا کہ اس کی دھی رانی بہت خوش ہے۔ جنت نے اپنے باپ کو یہی تاثر دیا تھا کہ وہ بہت خوش ہے۔ اس نے کبھی اپنے باپ کو یہ نہیں بتایا تھا کہ ابا تو نے ٹھیک پہچانا تھا، ان لوگوں کو میں ہی نادان تھی۔ جنت کو اللہ تعالیٰ نے پہلی اولاد بیٹی ہی دی۔ اس کے سسرال والوں کو تو گویا موت ہی پڑ گئی تھی۔ انہوں نے جیسے تیسے برداشت کیا، مگر ساتھ ہی سنا بھی دیا کہ اگلی بار لڑکا ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ بڑا بے نیاز ہے۔ جنت کے سسرال والوں نے اسے بیٹا پیدا کرنے کا حکم دے کر اللہ تعالیٰ کی حکمت کو للکارا تھا، اس کے عدل پہ یقین نہ کیا تھا۔ دوسرا لڑکا ہی پیدا ہوا، مگر 10 دن بعد وہ فوت ہو گیا۔ جنت اپنے مالک کی رضا پہ راضی تھی، اسے بیٹیوں کی پیدائش سے کوئی مسئلہ نہ تھا۔ وہ خود تو اکلوتی تھی، شاید اسی لیے اس کی یہ خواہش تھی کہ اس کی زیادہ نہیں تو 2 بیٹیاں ضرور ہوں۔ بیٹے کی خواہش اسے بھی تھی، مگر ایسے نہیں جیسے اس کے سسرال والوں کو تھی، صرف بیٹے ہی ہوں، بیٹی ایک بھی نہ ہو۔ اپنے بیٹے کے مرنے کا غم جنت کو بھی تھا، مگر اس نے اللہ تعالیٰ کی رضا سمجھ کر اس کی موت کو قبول کر لیا۔ جنت کی شادی کو 7واں سال تھا۔ وہ ایک بار پھر امید سے تھی اور اس کے سسرال والے اس امید میں تھے کہ اب تو ہر حال میں لڑکا ہی ہوگا۔ اس کی نندیں اور ساس گاہے بگاہے اس کے کان میں پھونکتی رہتی تھیں کہ اس بار لڑکا ہی ہونا چاہیے، ورنہ کلیم کے لیے رشتے بہت ہیں ابھی بھی۔ اس کے شوہر کلیم نے بھی اسے صاف الفاظ میں کہہ دیا تھا کہ اسے اپنے بڑھاپے کا سہارا چاہیے۔ کیا بیٹیاں ماں باپ کو سہارا نہیں دیتی؟ جنت صرف سوچ کر ہی رہ گئی تھی، کہنے کی ہمت نہیں تھی اس کی۔ آخر وہ دن بھی آ پہنچا۔ گاؤں کی دائی کے کہنے پر وہ اسے خانے وال شہر کے اسپتال لے گئے تھے۔ دائی نے جنت کی حالت دیکھی اور اپنے تجربے کی بنیاد پر ان کو پہلے ہی آگاہ کر دیا تھا کہ جنت کو اس بار اسپتال لے جایا جائے۔ وہ عجیب سی کشمکش میں اسپتال کے بیڈ پر پڑی آنے والے لمحات کی منتظر تھی۔ اسے ڈر صرف اس بات کا تھا
کہ اگر بیٹا نہ ہوا تو وہ کیا کرے گی۔ طلاق کا سوچ کر ہی وہ کانپ جاتی تھی۔ وہ جانتی تھی اس کی طلاق کا غم اس کا باپ سہ نہیں پائے گا۔ کس کام میں اللہ تعالیٰ کی کیا حکمت ہے کوئی نہیں جانتا۔ جنت کو نرسوں نے بیٹی کی خوشخبری دی تو اس کا دل بیٹھ گیا۔ اس کا شوہر اور ساس اسپتال میں ہی تھے۔ ان پہ یہ خبر بجلی بن کر گری تھی۔ وہ اندر آئے تو ان کے چہرے اترے ہوئے تھے اور دونوں جنت کو ایسے دیکھ رہے تھے جیسے اس نے جان بوجھ کر بیٹی پیدا کی اور سارا قصور اسی کا ہو۔ جنت کا سب سے بڑا قصور تو یہی تھا کہ وہ ایک عورت تھی، اور اس سے بھی بڑا قصور تھا کہ وہ ایک غریب کی بیٹی تھی۔ گھر آ کر اس کی ساس نے اپنے دل کی بڑاس نکالی تھی، جو جنت پہ رحم کھا کر اس کو جہیز کے بغیر لانے سے لے کر اس بچی کے پیدا ہونے تک پہ ختم ہوئی۔ اس پہ احسان جتایا گیا تھا کہ اس کو وہ بیاہ کر لائے تھے اور وہ ان کو ایک بیٹا نہ دے سکی۔ جنت چپ چاپ سنتی رہی اور آنسو بہاتی رہی۔ اس کے شوہر نے تو یہاں تک کہہ دیا تھا کہ یہ بھی بیٹے کی طرح مر جائے تو اچھا ہے۔ جنت ایک ماں تھی، اس کے دل پہ الفاظ خنجر کی طرح لگے تھے۔ کسی نے بھی بچی کو ایک نظر دیکھنے کی ضرورت محسوس نہیں کی تھی۔ ایک نظر اس معصوم کو دیکھ لیتے تو شاید ان کے دل پگھل ہی جاتے۔ بے حد خوبصورت تھی، وہ اپنی ماں سے بھی کئی گنا خوبصورت تھی۔ کچھ دن بعد جنت کو طلاق دے کر اس کے گھر بھیج دیا گیا۔ دونوں بیٹیاں اس سے چھین لی گئی تھی۔ بیٹیاں اپنے پاس رکھنے کی وجہ ان کی محبت نہیں تھی، بلکہ جنت سے انتقام لینا مقصد تھا کہ ان کو بیٹا نہ دینے والی اپنی بیٹیوں کے لیے ترستی اور تڑپتی رہے۔ جنت کا باپ بیمار تو پہلے بھی رہتا تھا، مگر جنت کے غم نے اسے چارپائی سے ہی لگا دیا۔ جنت نے جی جان سے اپنے باپ کی خدمت کی۔ کمائی کا کوئی وسیلہ نہیں تھا، گاؤں کے چند گھر ان کی مدد کرتے تھے جس سے گزارا ہو رہا تھا۔ جنت نے پھر سے بچوں کو قرآن پڑھانا شروع کر دیا تھا اور ان بچوں کے گھر والے بھی کچھ نہ کچھ دیتے رہتے تھے۔ 6 ماہ تک چچا دین جنت کا غم لیے دن پورے کرتا رہا، اور پھر ایک دن جنت کو اکیلا چھوڑ کر خاموشی سے اس دنیا سے چلا گیا۔ جنت کے شوہر کلیم نے اپنی بڑی بیٹی اپنی بے اولاد خالہ زاد کو دے دی تھی اور چھوٹی بیٹی کو ملتان شہر میں اپنی ماں کی جاننے والی ایک امیر عورت کو دے آیا۔ اس عورت نے اسے آنے سے پہلے ایک لفافہ دیا تھا کہ یہ اپنی ماں کو دے دینا۔ کلیم نے دیکھ لیا تھا کہ اس میں پیسے ہیں۔ اس نے گھر آ کر لفافہ کھولا تو اس میں سے 1 لاکھ روپیہ نکلا تھا۔ اسے بیٹیوں کی پہلے بھی کوئی فکر نہ تھی۔ 1 لاکھ دیکھ کر وہ سب کچھ بھول گیا، اپنی عزت اور غیرت بھی۔ جنت اپنی بیٹیوں کے لیے دن رات تڑپتی تھی، مگر وہ کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ 1-2 بار اس نے گاؤں کے 1-2 لوگوں کو کلیم کے پاس بھیجا تھا، وہ اس کی بیٹیوں کو اسے دے دے یا کم از کم ملنے ہی دیا کرے، مگر کلیم نے جانے والے سے صاف کہہ دیا تھا کہ وہ اس کا اپنا معاملہ ہے اور آئندہ ان میں سے کسی کو بھی یہاں آنے کی ضرورت نہیں۔ جنت بیچاری کیا کر سکتی تھی؟ رو دھو کر چپ ہو رہی، مگر اس کے دل کو کسی پل چین نہ تھا۔ نماز پڑھتی تو ہر نماز کے بعد اپنی بیٹیوں کی سلامتی کے لیے دعا ضرور مانگتی تھی۔ وہ بس ایک آس، ایک امید پہ جی رہی تھی کہ کبھی تو وہ اپنی بیٹیوں کو دیکھ ہی پائے گی، اور اس بات پہ اس کا ایمان پکا تھا کہ اللہ تعالیٰ جو چاہے کر سکتا ہے، وہ ضرور اس کو بھی ایک دن اس کی بیٹیوں سے ملا دے گا۔ تو دوستو، یہاں ہماری کہانی کا اختتام ہوتا ہے۔ ویڈیو کو لائک، شیئر، کمنٹ اور چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیں۔ بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کے موبائل پر آ سکے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ کی امان میں۔ اللہ حافظ۔